السلام علیکم ناظرین کرام، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پی ٹی آئی سے استعفوں کا سلسلہ جاری ہے۔ خان کی جانب سے اپنی ہی جماعت کی ایسی چوڑی ٹائٹ کی گئی ہے کہ بیرسٹر گوہر سے لے کر علی امین گنڈا پور تک سبھی کے ہوش اڑے ہوئے ہیں۔ کس کس کا استعفیٰ آ چکا ہے، اس حوالے سے ہم نے اس ویلاگ میں بات کرنی ہے۔ اور پھر رات کو جو عمران خان کے ٹویٹر سے ٹویٹ ہوا، اس ٹویٹ نے ہر طرف آگ لگائی ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کا کوئی رہنما بھی، کوئی صحافی بھی اس ٹویٹ کا وزن اٹھانے کو تیار نہیں ہے۔ اب تک 18 لاکھ سے زائد لوگ اس ٹویٹ کو دیکھ چکے ہیں۔ بڑی اہم خبریں ہیں جو اس ویلاگ کے اندر میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے کون سے بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، لیکن سب سے پہلے ہم نے سیلاب کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ سب سے پہلے میں ڈسکلیمر دیتا چلوں سیلاب کے حوالے سے، جو ہم آگے بات کریں گے، ہر ایک ویڈیو کے اندر آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اس کا مطلب آپ کو ڈرانا نہیں ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈرا رہے ہیں، سسپینس مقصد نہیں ہے، مقصد ہے آگاہی، لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا، لوگوں کو بتانا کہ کتنی تباہی ہو چکی ہے، کتنی تباہی ہو رہی ہے، آپ اپنے آپ کو کس طرح سے بچائیں۔ کیونکہ لوگوں نے تماشا لگایا ہوا ہے، کچھ تصویریں میرے پاس آئیں، ویڈیوز آئیں، لوگ دور دور سے سیلاب دیکھنے گئے ہوئے ہیں۔ وہ جو مختلف ہیڈ ورکس ہیں، مختلف پل ہیں، مختلف دریاؤں کے جو بند ہیں، وہاں پہ لوگ تماشائی اور تماشا دیکھنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ لائنیں لگی ہوئی ہیں، ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی میلہ لگا ہوا ہے۔ لوگ ڈوب رہے ہیں، تباہی مچی ہوئی ہے، لوگ مر رہے ہیں، مال مویشی، گھر، پل، ہر چیز تباہ ہو چکی ہے۔ جبکہ کچھ تماشائی اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں، اداروں کا بھی نقصان کر رہے ہیں، وارننگز کے باوجود تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ عجیب جاہل قوم ہے، جاہل لوگ ہیں۔ پلوں پر اتنا زیادہ خطرہ ہے کہ پل ٹوٹ رہے ہیں اور تماشا دیکھنے کے لیے لوگ پہنچے ہوئے ہیں۔ عجیب و غریب یہ مخلوق ہے۔ ایک تو پنجاب حکومت جو ابھی پریس کانفرنس کی، عظمہ بخاری نے، ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کوئی پریس کانفرنس نہیں ہے، جیسے وہ پنجاب کے لوگوں پر احسان کر رہی ہیں۔ کہتی ہیں مریم بی بی نہ تنخواہ لیتی ہے، نہ کچھ کرتی ہے، نہ پیسہ کماتی ہے، وہ 16 گھنٹے کام کرتی ہے۔ سیلاب کے حوالے سے ہماری پہلے سے تیاریاں تھیں، ہم نے یہ کیا وہ کیا۔ مریم بی بی تو قوم پر احسان کر رہی ہے نا، وہ تنخواہ نہیں لیتی نا، تو پھر استعفیٰ دے دے، گھر جائے، اگر تنخواہ نہیں لیتی اور اس کی ذمہ داری نہیں بنتی تو۔ بہرحال تھوڑا میں تباہ کاریاں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اختصار کے ساتھ۔ سیالکوٹ، یہ میں صرف سیالکوٹ کا بھی ذکر کر رہا ہوں۔ کم از کم سیالکوٹ کے 85 گاؤں ڈوب چکے ہیں۔ یہ کوئی سنسنی نہیں ہے، کوئی فیک نیوز نہیں ہے۔ اس چینل پر کبھی بھی آپ کو سنسنی یا آپ کو فیک نیوز نہیں ملے گی۔ 85 گاؤں کم از کم سیالکوٹ کے ڈوب چکے ہیں۔ سیالکوٹ شہر کے ساتھ ان کا زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ تو آئی سمجھ، سیالکوٹ شہر کے اندر پانی داخل ہو چکا ہے۔ سیالکوٹ کینٹ فوجی ایریا، وہاں پر پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو چکا ہے۔ وزیر آباد ڈوب چکا ہے۔ گجرات کے اندر پانی داخل ہو رہا ہے، شروع ہو گیا ہے۔ گجرات، گجرانوالا، سیالکوٹ، اور ابھی بھارت کی جانب سے ایک اور الرٹ جاری کیا گیا ہے، جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ مزید تباہی، مزید پانی ہم چھوڑنے جا رہے ہیں۔ لاہور کے اندر وارننگز دی جا رہی ہیں، خاص طور پر پارک ویو سٹی، علیم خان کی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، اور راوی کے ارد گرد کے علاقے جو ہیں وہ ڈوب چکے ہیں۔ آئی سمجھ، اور ابھی یہ سیلاب کی تباہ کاریاں آگے سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ مسلسل ان میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، مسلسل بند ٹوٹ رہے ہیں۔ گجرات شہباز پور گاؤں ہے، وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں، وہاں پہ دریا کا بند ٹوٹ گیا ہے اور پانی کا رخ گجرات کی طرف ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ایک ویلاگ میں جب میں نے کیا، لوگوں نے کہا کہ آپ ڈرا رہے ہیں، آپ ڈرائیں مت، سیلاب کے حوالے سے ہم پہلے ہی ڈوبے ہوئے ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ میں ڈرا نہیں رہا، ہمارا مقصد آگاہی ہے، آپ کو بتانا ہے کہ کتنی بڑی تباہی ہو چکی ہے۔ ذرا آفیشیل صبح 9 بجے کی جو رپورٹ سرکاری جاری کی گئی ہے آج سے چند گھنٹے پہلے سیالکوٹ کے سیلاب کے حوالے سے، وہ میں ذرا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور ابھی تازہ ترین جو انڈیا کی طرف سے نیا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے کہ ہم مزید پانی چھوڑنے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیے، یہ پانی پاکستان کا نہیں ہے، یہ پانی چھوڑا گیا ہے۔ روکنے کی دفعہ آپ کہیں کہ یہ پانی ہمارا ہے، اور جب پانی چھوڑنا ہو، تباہ کرنا ہو، پورے پنجاب کو تباہ کر دیا جائے بھارت کی جانب سے، اور یہ کسی جنگ سے کام نہیں ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پاک فوج کے جوان میدان میں آ چکے ہیں، فوج پورے پنجاب کے اندر پھیل چکی ہے۔ ریسکیو کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ پوری کی جا رہی ہیں۔ ریسکیو 1122 بھی کام کر رہی ہے، لیکن سیلاب ہی اتنا بڑا ہے کہ یہ ان کی اوقات سے بڑا کام ہو چکا ہے۔ لوگ شکوہ کر رہے ہیں کہ ریسکیو 1122 والے کدھر ہیں۔ بات یہ ہے کہ ان کی اوقات سے کام یہ بڑا ہو گیا ہے۔
یہ سیلاب ہی اتنا بڑا ہے، دریائے چناب مورالا کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، خانکی کے مقام پر اونچے درجے کی سیلابی صورتحال ہے، دریائے راوی میں جسچر کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، شادرہ کے مقام پر درمیانی درجے کا سیلاب ہے۔ یہ شادرہ لاہور کا علاقہ ہے، بلوک کی ہیڈ ورکس پر جو ہے وہ درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال ہے ابھی تک۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، ہیڈ سلمان کی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، ہیڈ قادر آباد کو بند کرنے کی تیاریاں اس وقت پوری ہو چکی ہیں، سیالکوٹ کینٹ میں پانی گھروں میں داخل ہو چکا ہے، اور سب سے اہم چیز دریائے راوی سے آنے والا سیلابی پانی دربار صاحب کرتارپور، سکھوں کی جو مقدس ترین جگہ ہے کرتارپور صاحب، سب جانتے ہیں کرتارپور راہداری کو خان کے دور میں اس کا افتتاح ہوا۔ صورتحال یہ ہے کہ دربار صاحب کے احاطے کے اندر پانی جمع ہو چکا ہے، ڈوب چکا ہے، یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ چھت تک ڈوب چکا ہے، سارے کا سارا جو احاطہ ہے اس کا جو بنایا گیا ہے کرتارپور راہداری، وہ اس وقت آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ زمینی رابطہ اس کے ساتھ نہیں ہے، وہ ڈوب چکا ہے پانی کے اندر۔ تو اتنی خوفناک صورتحال بنی ہوئی ہے، تباہی ہے، اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے۔ اب میں ذرا سیاسی خبریں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ایک تو استعفیٰ ہے، رات کو میں نے آپ کو بتایا کہ استعفیٰ ہے علی امین گنڈا پور کے بھائی کا۔ علی امین گنڈا پور کے بھائی فیصل امین گنڈا پور نے 3 کمیٹیوں سے استعفیٰ دیا تھا۔ اب خبر یہ ہے کہ چیئرمین عمران خان کے حکم پر NA-32 آصف خان نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ دوسرا استعفیٰ ہے جو اب تک آ چکا ہے، اور تیسرا استعفیٰ آج کی گفتگو کی ہے جنید اکبر نے، جو کہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہیں اور صدر ہیں پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا میں۔ آج جب وہ قومی اسمبلی میں داخل ہو رہے تھے پارلیمنٹ کی بلڈنگ میں، تو صحافیوں نے انہیں گھیر لیا، انہوں نے جو گفتگو کی، کہتے ہیں عمران خان نے حکم دیا تو استعفیٰ دے دیں گے۔ انہوں نے کہا میں بھی استعفیٰ دے دوں گا، اگر عمران خان نے قومی اسمبلی سے استعفے کا کہا تو 1 منٹ نہیں لگائیں گے۔ یعنی یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی ہے نا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، اس سے تو دے دیں گے۔ عمران خان نے کہا کہ قومی اسمبلی سے بھی استعفیٰ دیتے ہیں تو ہم اس سے بھی دے دیں گے، ہم اپنی سیٹ کی پرواہ نہیں کریں گے۔ لیکن ایک بڑی باریک واردات انہوں نے ڈالی ہے جنید اکبر نے، میں ذرا سنوا دیتا ہوں، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ جنید اکبر صاحب بتائیے گا کہ استعفے دے دیے سر؟ خان نے کہا کمیٹی سے دے، چاہے اس نے کہا اسمبلی سے دے، چاہے اس نے کہا صدارت سے دے، 1 منٹ بھی نہیں سوچیں گے۔ تو کہتے ہیں 1 منٹ بھی نہیں سوچیں گے، لیکن خان نے کہہ دیا ہے، خان نے یہ تو نہیں کہا کہ کمیٹیوں کا، تو خان نے تو کہہ دیا جو کہہ رہے ہیں، اگر خان نے کہہ دیا، خان نے تو کہہ دیا ہے، اگر کہا تو دے دیں گے۔ کمیٹیوں کا تو عمران خان نے کہہ دیا ہے، اور جو رات کو پی ٹی آئی کی پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس کا ایجنڈا میں ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک چیز کا کریڈٹ آپ دیں، میں نے آپ کو بتایا تھا یہ صرف فیس سیونگ ہے۔ خان نے ضمنی الیکشن میں نہ جانے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے، اور خان نے جو بات سیاسی کمیٹیوں پر چھوڑی ہے، کمیٹی پر چھوڑی ہے تاکہ آپ فیصلہ کر لیں، تو صرف یہ سیاسی کمیٹی کو، کور کمیٹی کو فیس سیونگ دینے کے لیے ہے۔ جو انہوں نے پہلے بھانڈ مارا تھا نا، منظوری دے دی تاکہ وہ اس کو ریویو کر سکیں فیس سیونگ کے لیے۔ خان نے یہ کہا کہ آپ فیصلہ کریں، ورنہ خان نے تو فیصلہ کر لیا کہ ضمنی الیکشن کے اندر پی ٹی آئی نہیں جائے گی۔ تو اس حوالے سے بھی ایک خبر ہے، لاہور NA-129 میں میاں اظہر کی وفات کے بعد خالی ہونے والی سیٹ پر انتخاب میں حصہ لیا جائے گا۔ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی کا اعلامیہ، سیاسی کمیٹی عمران خان کی ہدایت کے مطابق متفقہ طور پر فیصلہ کرتے ہوئے قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دیگر سٹینڈنگ کمیٹیوں کی چیئرمین شپ اور رکنیت سے فی الفور استعفوں کا اعلان کرتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ سیاسی کمیٹیوں نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ جن حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کو 9 مئی کے مقدمات میں سزاؤں کے بعد نااہل کیا گیا ہے، پارٹی ان تمام اراکین کو اپنا حقیقی نمائندہ سمجھتی ہے اور ان حلقوں میں ہونے والے تمام ضمنی الیکشن کا بطور احتجاج بائیکاٹ کرتی ہے۔ سیاسی کمیٹی نے عمران خان کے فیصلے کی توثیق کر دی ہے اور ضمنی الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ میاں اظہر والی کیونکہ ان کی وفات ہوئی، نیچرل طریقے سے وہ سیٹ خالی ہوئی ہے، تو وہاں پر الیکشن لڑا جائے گا۔ 9 مئی کی سزاؤں کی صورت میں جو سیٹیں خالی ہوئی ہیں ان کے بائیکاٹ کا پی ٹی آئی نے اعلان کر دیا۔ اس کا مطلب ہے پولنگ سٹیشن اب مکمل طور پر ویران ہوں گے۔ اب نون لیگ اپنے بندے، جب الیکشن ہوگا ہی نہیں، پولنگ سٹیشن ہی ویران ہوں گے، تو کیسے اپنے بندے جتوائے گی؟ یہ بھی اب عمران خان نے سب کو امتحان میں ڈال دیا ہے۔ پھر فیصل واڈا ایک دفعہ پھر باز نہیں آئے، حالانکہ خان کا جو ٹویٹ تھا وہ یہی تھا کہ بشرا بی بی پر پریشر ڈالا گیا، مجھ پر پریشر ڈالا گیا کہ بشرا بی بی عمران خان سے علیحدگی اختیار کر لے۔ فیصل واڈا کا ایک دفعہ پھر سے بیان آیا،
کہتے ہیں کہ عمران خان کو اگر اپنی جان بچانی ہے تو ان کو بشرا بی بی کو طلاق دینا ہوگی، ورنہ سیاسی قبرستان بھی تیار ہے اور سیاسی کفن بھی تیار ہے۔ اور توشہ خانہ 2 کی آج سماعت ہونی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جیسے ہی وہ ٹویٹ آیا تو اس ٹویٹ کے بعد سماعت ملتوی ہو گئی، اور اب خبر ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت 30 اگست تک ملتوی ہو گئی ہے۔ اور عمران خان کا جو رات کو ٹویٹ آیا تھا 18 لاکھ لوگ اسے دیکھ چکے ہیں، تقریباً 24,000 لوگ اسے ری پوسٹ کر چکے ہیں اور 38,000 اس پر لائکس آ چکے ہیں، اور پی ٹی آئی کا کوئی رہنما، کوئی ورکر بھی اس ٹویٹ کا جتنا موجودہ آرمی چیف کے حوالے سے سخت زبان استعمال کی گئی ہے اس کا وزن اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔